لوگوں کی بڑی خواہش ہوتی ہے جی ہمارے بیٹے کا نام تھوڑا یونیک ہونا چاہیے. میرے ایک نمازی ہیں انہوں نے مجھے فون کیا کہنے لگے جی قبلہ بڑے جو ہے نا وہ 5-6 سال بعد بیٹا پیدا ہوا ہے تھوڑا جو ہے نا نام بتا دیں. اب میں تھوڑا مصروف بھی تھا لیکن میں نے نا اس کو صحابہ کرام کو کوئی 10-15 نام گنوا دیے. میں نے کہا اس ناموں پہ رکھ دو. نہیں جی یہ تو میرے چاچے کا بیٹا ہے, یہ میری تائی کا بیٹا ہے, یہ میری نانی کے پھپھو کے تائی کا پتہ نہیں کس کا بیٹا ہے, زیادہ یہ نہیں رکھ سکتا. انبیاء کے نام بتایا. نہیں جی یہ تو فلاں کا ہے, یہ تو مشہور ہے, یہ تو فیمس ہے, یہ نہیں رکھنا, کوئی اور بتائے, بزرگوں کے بتائے, ولیوں کے بتائے. آخر کار جب میں تھک گیا نا وہ کہنے کا کوئی ایسا نام بتائیں جو پورے پاکستان میں کسی کا نہ ہو, یونیک ہو. میں نے کہا ایسا کرو نریندر مودی رکھ لو, پورے یورپ میں کسی کا نہیں ہے, پاکستان تو دور کی بات. اب وہ ناراض ہو گیا مجھ سے, یار خدا کے بندے کافی دیر سے تجھے اتنے نام بتا رہا ہوں, کوئی نام رکھ لے. سوچ دیکھیں آپ عوام کی نا, سوچ دیکھیں ذرا. نہیں جی ایسا نام رکھنا, خدا کے بندے بعد میں مسئلہ ہو جاتا تو آئے ہوتے ہیں علامہ صاحب یہ کیا کریں, نام ہی تم لوگوں نے ایسا رکھ دیا. نام کا بڑا اثر ہوتا ہے, ایسے نہیں میرے مصطفیٰ نے فرمایا باپ کے لیے جو سب سے پہلا تحفہ اولاد کو دینا ہوتا ہے وہ نام کا ہوتا ہے. نام اپنے بچے کا اچھا رکھو. نہیں جی یہ تو میرے چاچے کا بیٹا, یہ تو میرے. آپ دیکھیں امام غزالی کا نام کسی کو پتا ہے؟ خود کا نام بھی محمد, باپ کا نام بھی محمد, دادے کا نام بھی محمد, محمد بن محمد بن محمد غزالی. غور کریں وجہ کیا ہے. ان لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یار اس نام کے تو کئی بندے ہیں, نام وہ دیکھا جس میں برکتیں زیادہ تھی. ہماری امام کی سوچ ہی الگ ہے, یونیک نام ہونا چاہیے یار, یونیک نام ہونا چاہیے. ہاتھ دھو گئی ہے یار, کوئی ایسا نام رکھو جس کی برکتیں ملے, جس کے اندر گھر کے اندر رحمتوں کا نزول ہو, ایسا نام رکھو. نہیں تو لیکن حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان اگر حضور علیہ السلام برو کہیے کنس ایسے نابر کہ برو کے شامل عبدالعزا عبداللہ عبدالمنا حضور علیہ السلام ایس انسو ناب بدلاوا ایسے شامل عبداللہ عبدالرحمن ایسے ناب ایس حوام بڑ خدا ہمیں صفات ہے. لیکن آج کل ہم ہی بگاڑنے والے ہیں. اگر کسی اس نام بولا محمد ابو سمما, اگر کسی اس نام بولا احمد ابو سمما, اگر کسی اس بولا رسول اللہ ابو سلسا بشپنی پوزا مسلمان نام بگاڑنے والے ہم خود ہیں. تم کچھ دن بتر جم ناؤ کا سر چو آسا ہے کس وجہ سے نبی علیہ السلام ان کو کہ آیا خاتون اکسا آیا وہ دیکھ گھر پر ناؤ کسی دبن ناؤ عین سے عین عین سواد یہ بھی ہے آسیہ آسیہ کو گناہ گار آسیہ کو حضرت فرمود نا کسی نے گناہ گار نہ ہو کے سچک میں سہگے سگیت گر رہا سگیت سلام کا سگیت نیکو کا اس لیے آقا نے اس کا نام چینج کر دیا کیا تو اس نام گر رہا ہوئی کہ اس کو بتنا آسیہ. اسی طرح سائن کوئی جس کو چھتا نام سائمہ سین ایر سین سے اگر مال ہونا سائمہ سائمہ کو چرنے والا اونٹ چرنے والا سائمہ کو سو اونٹ یہ مس یہ سائی جنگل سے نیوار اور جنگلی یہ گس و سنیور یہ بار چرنے والا اونٹ. لیکن علماء فرمائے لیے سائمہ جو ہے دل سواد سے سائمہ روزہ رکھنے والی یہ چلے کوئی پنے کونے سے جب بتا سا کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. ضرورت ناو مگر گوبریلا ناو گوبریلا سفید رنگ جو اولاد پر رحم نہیں کرتا ہے اولاد بھی اس پر رحم. اس نے پہلے اولاد احادیث سے ثابت ولی کمن کے ناول پر تھو زینب العابدین تھے عبد الرحمن تھے لیکن آج ہونا کوئی ناؤ پتا ہمیشہ کہتے ہیں کتاب ناؤ کتاب اتنی اتنی موٹی پھر کوئی سنا چلا طلب نو نو ناؤ میں پسند تھی مجھے چھینتے میں کتابوں کا رکھتے. آج کا لوگ نام ڈھونڈتے یونی حضرت کی ناؤ کو اس ناصر کر سے دبا کی خواب ناؤ فاطمہ دبا اشاہ کی حمسہ یہ ناؤ خانہ عائشہ دبا اشاہ کی گہرہی یہ نبیت ناؤ خانہ خدیجہ دبا یونیک ناؤ
دمشق حاصل او غلام محمد حاونا بشير احمد دپان انجو پرانے نمبر 1 بس اجمان بھئی اچ گاڑی اوزارے تھاوسا مرگار خان تھاوسا سجیرن خان یہ نام تو کسی نے نہیں رکھے ہم یونیک کیا ڈھونڈنا چاہتے ہیں جب چین تو بان تھا وہ تو تین تھا وہ اس ناو تین تھا وہ اس ناو اے شو پجن پجن ہی ہوئی ناو تین تو تین پاکی کے مجھا نہیں کرا وہ ہماری سنتے ہی نہیں ہیں ان کو یہاں سے انہا بلاتا ہے وہ سنتے ہی نہیں ہیں اس لیے اولاد سے تربیت اس مجھے دیم کا پھر خدا اولاد دیو جنسیہ تھا وہ ناو روت ناو کیا تھا وہ ناو اس لیے شکولا مائی کرام فرماون یہ پروردگار عالمین اولاد دیو جنسیہ تھا وہ ناو